گفٹ یونیورسٹی فیشن اینڈ ٹیکسٹائل ڈپارٹمنٹ کی ہونہار طلبہ صالحہ ریاض نے انٹرنیشنل رن وے دبئی فیشن میلہ 2019 اپنے نام کر لیا۔ کامیاب ہونے والی طلبہ کا حوصلہ افزائی کے لیے گفٹ یونیورسٹی میں پروکار تقریب کا انعقاد کیا گیا۔ رن وے دبئی 2019 کے فیشن مقابلوں میں 12 ممالک کے طلبہ نے حصہ لیا اور گفٹ یونیورسٹی کی طالبہ نے پہلی پوزیشن حاصل کی۔ صالحہ کے والدین کا کہنا تھا کہ ان کی بیٹی بھائی سے فخر ہے اور وہ آئندہ بھی اپنی بیٹی کو اس طرح کی سپورٹ کرتے رہیں گے۔ یونیورسٹی کی طرف سے رن وے دبئی کانٹیسٹ میں وہ شرکت کے لیے گئی تھیں اور ماشاءاللہ سے شکر الحمدللہ کہ وہ فرسٹ پرائز جو ہے نا ون کر کے آئی ہیں، اور مجھے بہت زیادہ ہمیں بہت زیادہ خوشی ہے۔ پیرنٹس تو اپنے بچوں کے لیے کرتے ہیں یا محنت بھی کرتے ہیں، لیکن یونیورسٹی نے، اس کے ٹیچرس نے بہت جو ہے نا بہت محنت کی ہے۔ میں انہیں بہت اپریشیٹ کرنا چاہوں گی کہ ایک لمیٹیڈ وسائل کے اندر رہ کے یہاں گجراوالا میں اس یونیورسٹی نے بچوں کو بہت زیادہ جو ہے نا وہ فسیلیٹیٹ کیا ہے۔ اس چیز سے بھی بہت خوش ہوں کہ ہمارے شہر میں ایک ایسی یونیورسٹی موجود ہے جہاں سے بچے انٹرنیشنل فارمز پہ جو ہے نا وہ انٹروڈیوس ہو رہے ہیں۔ صالحہ ریاض کی کامیابی سے نہ صرف اس کے والدین اور گفٹ یونیورسٹی کا نام روشن ہوا ہے بلکہ یہ دوسرے طلبہ کے لیے بھی ایک موٹیویشن ہے۔ گفٹ میڈیا ٹیم کے ساتھ لائبہ ازر، گفٹ نیوز، گجرانوالہ۔